الرحيم. اشهد ان لا اله الا الله الحميد رضي الله تعالى عنه. اخرج البيهقي وليعلم الناس بالحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنه رمي. وعن لا ادري ايهما قال يوم احد او يوم حنين والصحيح انه يوم احد بصحيح في سنوي. فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن علي السهم. فقال له يا رافع إن شئت نزلت السهم والقدرة جميعا وإن شئت نزلت السهم وتركت القدرة وشهدت لك يوم القيامة أنك شهيد. فقال يا رسول الله إن السهم فاترك القدرة واشهد لي يوم القيامة أني شهيد. قال فعاش حتى كانت خلافة معاوية رضي الله عنه انتقد الجرح فمات بعد راسه. هكذا وقع في هذه الرواية. والصحيح انه مات بعد خلافة معاوية كذا في البداية. ويحتمل ان يكون بين الانتقاد والموت مدة. واخرج ايضا الباوردي وابنه والثناني كما في الرسالة. باب الهجرة. كيف تركت الصحابة رضي الله عنهم الهجرة مع أن فراق الوطن شديد على النفوس بحيث أنهم لم يلجؤوا إلى أوطانهم إلى الموت. وكيف كان ذلك أحب إليهم من الدنيا ومتاعها. وكيف قدموا الدين على الدنيا فلم يبالوا برعايها ولم يلتفتوا إلى ثنائها. وكيف يفرون من بلاد إلى بلاد اعتبارا لدينهم من الفتنة. وكأنهم كانوا قد خلقوا للآخرة وكانوا من أبنائها فصارت الدنيا كأنها خلقت لكم. هجرة النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر إجماع أمرائه وليش على المكر به صلى الله عليه وسلم. وقد أدبت المعنى عن الله والسلام قال مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الحج بقية للحج أبا المحرم والسفر. ثم إن مشركي قريش أجمعوا أمرهم ومكرهم حين ظنوا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خارج. وعلم أن الله قد جعلهم في المدينة مالا ومنعه وبلغهم إسلام الأنصار ومن خرج إليهم من المهاجرين. فأجمعوا أمرهم على أن يأخذوا رسول الله صلى الله عليه وسلم إما أن يقتلوه وإما يسجنوه أو يسحبوه شك أمر. وإما أن يخرجوه وإما أن يوثقوه. فأخبر الله سبحانه وتعالى بمكرهم وقال تعالى إذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وبلغ ذلك ذلك اليوم الذي أتى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم دار أبي بكر أنه نبيته إلى أوسى على فراشه. صحابہ کرام کے واقعات چل رہے ہیں برداشت کے مختلف چیزیں انہوں نے اپنے دین کے ساتھ برداشت کی ہے. بھوک دی، پیاز دی، کپڑوں کی تنگی، کھانے پینے کی تنگی اور بیماریاں اور اللہ کے راستے کے زخم وہ بھی اسی میں آج اہل ابن خدیج کا قصہ ہے. خدیج ہے یہ آقا ابن خدیج یہ انصاری صحابی ہے جوان آدمی ان کے تیر لگا اوقات کے میدان میں تیر لگا چھاتی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قسمت میں آئے حضرت یا رسول اللہ یہ تیر نکال دیجیے. فرمایا رافع اگر چاہو تو تیر نکال دو اور اس کا آگے کا جو سرا ہے وہ اندر لے جا رہے ہو جائے پورا نکال دو. اگر اندر سیرا رہ جائے تو پھر میں تمہارے لیے قیامت میں شہید ہونے کی گواہی دوں گا. انہوں نے کہا سیرا رہنے اندر رہ جائے تو آپ میرے لیے قیامت میں میرے شہید ہونے کی گواہی دیجیے. سے سیرا سیرا پھر اس طرح نکال دیجیے. چنانچہ وہ ان کی زندگی میں اسی طرح رہا. کتنی مدت جنگ وحد ہوئی ہے ہجری سن 3 میں. ان کی وفات ہوئی ہے ہجری سن 73 میں. کتنے سال ہو گئے؟
ستر برس اتارا تھا وہ ان کے سینے میں تین کا بالا اندر ہے برداشت کیا معاملہ کی خلافت کے بعد ان کا انتظام ہوا دوسری کتابوں میں لکھا ہے کہ 77 میں ان کا مثال ہوا پھر وہ زخم کٹا جو لوہا ہے مجھے بات نہیں پھٹا ہوگا اور اس کا روپئے ہوگا شہادت کے شوق ہجرت کا باب نبیوں کی زندگی میں ہجرت نصرت نسل و حرکت یہ رہتی ہے ایک جگہ بیٹھ کے کھانا بھی نہیں بتاؤ کہ وہ اللہ نہ ہو آتی کے کوئی بھی اللہ نہ نہیں کرتا آتی کے اللہ کو بولتے جھوٹ بولتے ہیں کہ آتی کے اللہ نہ کرتے نفرت سے ہی ہدایت ملتی ہے تو اللہ کا نام لیں گے اللہ کام کرے محنت نہیں کریں گے تو اللہ کو بھولے سبوں کی زندگی میں یہ ہے ہجرت ہوئی نصرت ہوئی سر کے وطن ہوا کبھی ہوئی کبھی ہو گئے ہجرت کا باب ہے اس طرح صحابہ کرام نے اپنے پیارے وطنوں کو چھوڑا حالانکہ وطن کا چھوڑنا ہر آدمی پر بھاری ہے قدرتی طور پر ہر آدمی کو اپنے وطن سے محبت ہوتی ہے اور کس طرح یہ وطن چھوڑا اور اس کی دوبارہ واپس بھی نہیں آئے موت تک ان کو تو جاتے تھے واپس آ جاتے ہیں یہ واپس نہیں گئے اور کیسی ان کے لیے یہ بات پسندیدہ ہوئی کہ ہجرت دنیا اور دنیا کے سارے من ماتا سے جا رہا کہ ہجرت ان کو پیاری تھی اور کیسا انہوں نے اپنے دین کو اپنی دنیا پر آگے رکھا اور اس دنیا کے ضائع ہونے پر انہوں نے کوئی توجہ نہیں دی اور اس کے فنا ہونے پر کوئی جانی نہیں دیا اور جیسے وہ مقدار اپنے دین کو لے کر کے ایک شہر سے دوسرے شہر کی رایا جا کر کتنا مکمل ہوئی گویا کہ وہ اسی کام کے لیے آخرت کے لیے پیدا ہوئے اور وہ آخرت کے سپوت تھے وہ تو گویا دنیا ان کے لیے پیدا کی گئی وہ ہجرت کا بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ابو بکر کی ہجرت ہجرت کا حکم آنے والا تھا لڑکیوں کی زندگی میں ہجرت کوئی نئی بات نہیں لیکن ہجرت کے اسباب یہ ہوئے مدینے والے اسلام لائے انہوں نے وہاں پر کام شروع کر دیا وہ مدینہ یہ کیا کسان بننے لگا اور لوگ مدینہ جانے لگے اس سب کر کے وہ مدینے والے ان کو مدد دینے لگے ان کے دین میں ان کے کاموں میں اس طرح مدینہ یہ کیا کسان جو لیکن اس کو دیکھنے لگے مدینے والے مسلمان ہوتے جا رہے ہیں اور یہاں کے مسلمان وہاں جا رہے ہیں نبی کو بلا رہے ہیں جگہ تو یہ قوت پکڑیں گے ان کو قوت حاصل ہو جائے گی اس لیے اس بارے میں کوئی فیصلہ کرنا چاہیے یہ بولوں اتنا سے ان کی ایک میٹنگ ہوئی دار الندوا اب تو وہ جگہ حرم میں آ گئی ہے پہلے تو جاتے تھے تو اس کا نشان بناتے تھے کہ دار الندوا نے میٹنگ ہوا جن کا ہی تھا اس کو سامنے تھا ان کی میٹنگ ہوئی آج کوئی نہ کوئی فیصلہ کرنا ہے اس آدمی کے بارے میں جب وہ میٹنگ میں بیٹھے تو روایتوں میں ہے کہ شیطان بھی انسانی شکل میں آیا پورا پورا عرب بن کر کے علاقے سے عرب ہوں تو میں آج آپ کا کوئی بڑا عرب ہے میں اس کا میں بھی شرکت کروں انسانی بن رہا یہ عزت کا قصہ ہے مشورہ ہونے لگا رائے آنے لگی کہ اس آدمی کے بارے میں کیا کرنا چاہیے ایک آدمی نے یہ رائے دی کہ اس آدمی کو بند کر دو سب تک یہ مرے ہوا تھا جیسے ہوتے ہیں دنیا میں
اپنے حریفوں کو آخر تک بند رکھتے ہیں. بند کرو جب تک یہ مارے گا. یہ جو آیا بوڑھا آیا تھا وہ زور سے بولا کہ نہیں نہیں یہ بات نہیں ہوگی, یہ رائے صحیح نہیں ہے, یہ اس کے تو اصحاب ہیں, وہ دھیرے دھیرے قوت پکڑیں گے اور ان کو تمہارے ہاتھوں سے نکلوائیں گے. یہ بات بہت کمزور ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور سوچو دوسرا رائے ہے کہ انہیں دیش بدل کرو, کہیں بھی جائے کہیں مارے. پھر وہ بولا کہ نہیں نہیں اس کی زبان نہیں کہتے, کتنی میٹھی ہے اس کی بات پر لوگ تیار ہو جاتے ہیں, تو اس کا تو وہ مجمع بنے گا جانے جائے گا, پھر وہ مطلب تمہارے پر حملہ کرے گا تمہیں قتل کرے گا. یہ ساری بالکل غلط ہے, تیسرے انسر میں ابو جہل نے کہا کہ یہ باتیں سو ایک بات میں یہ آئی ہے, اتنے قبیلے ہیں ہمارے بنو ہاشم کے علاوہ, بنو ہاشم دونوں کا پریوار, بنو ہاشم کے علاوہ ہمارے جتنے قبیلے ہیں ہر قبیلے کا ایک مضبوط جوان تیز تلوار لے کر تیز کرے تیار رات کو اور صبح کو جب اٹھنے کا وقت ہو کہ سارے قبائل کے یہ نوجوان یکبارگی ان پر حملہ کرے. یہ فسادیوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ مل جل کے مارا ارجمن ہے تاکہ وہ مطمئن ہو جائے جتنے مارا جتنے اور اپنا نوال بن جائے. جب ہر قبیلے کا جوان مارے گا تو ہر قبیلے پر کوئی کی ذمہ داری آ گئی, اگر فیصلہ ہوگا اور ان کی دیت دینی پڑے گی تو دیت مالی ہوگی, تو کسی کے خون کا مالی معاوضہ تو دیت کے عمل شریعت نے دی, مالی معاوضہ دینا ہوگا تو دے دیں گے, سب قبائل دے دیں گے, اور بنی ہاشم سب سے بدلہ بھی نہیں لے سکیں گے کیونکہ سارے قبائل ایک طرف ہے. یہ میری رائے ہے, یہ بالکل ایسا ہی کرو تو نہ اس پر اتفاق ہو گیا کہ یہ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بھائی کے ذریعے سے خبر دی کہ آپ کے بارے میں یہ ہے, یاد رات کو ان سے یہ فیصلہ کوئی قصہ ہے, صبح رات بھر اپنا مشورہ کرتے رہے اور جیسے حدیثوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے حکم دیا تھا ہجرت کرنے کا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو اپنے بستر پر لیتا ہے جلدی آ رہا ہے تاکہ وہ جاسوس کی نظریں اسی طرح جا کے بستر پر سوئے ہوئے ہی ہیں اور وہ تھے اور حضرت کو اپنے بستر پر بتایا تھا اور آپ رات کو نکل گئے. ساری ایک بیان کر رہا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر نہیں رہا تھا, مجھ کو آ رہے تھے جاہلیت کے دوران ان کا حصہ, وہ مہینہ ختم ہوا, محرم کا مہینہ ختم ہوا, سفر کا مہینہ ختم ہوا, پھر مشرکین نے یہ اپنا فیصلہ کیا اور انہوں نے دیکھا کہ رسول اللہ نکلنے والے ہیں, اور یہ بھی انہوں نے جان لیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مدینے میں ان کے لیے ٹھکانہ اور راستہ بنایا ہے, اور انصار بھی مسلمان ہوتے چلے جا رہے ہیں, مہاجرین بھی میں ہوتے جا رہے ہیں, تو انہوں نے یہ فیصلہ دیا کہ آپ کو یا پکڑ لیں یا قتل کریں یا بند کریں. اللہ نے اپنے نبی کو ان کے اس مکر اور دام کی خبر دے دی, اور آئے تھے کریمہ بتائی جب کرو کہ اللہ نے رکھا پڑو لے رکاؤ جب کرو رکاؤ وہ دن بھی یاد کرو جب یہ لوگ اپنا داؤ چلا رہے تھے کہ یا تو آپ کو قتل کریں یا آپ کو بٹھا دیں جیل میں یا پھر دیش بدر کریں, اور اللہ تعالیٰ ان کے داؤ کا بہترین بدلہ دینے والا. جب یہ دن آ گئے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر کے نام آئے, کیونکہ آج کی رات یہ وہ کرنے والے ہیں اپنے بھی سوچے پر, اور آپ نکل گئے رات کی اندھیری میں اور ابو بکر غار سور کی طرف, اور یہ وہ غار ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ حکم ہو کہ آپ کے بستر پر لیٹ جائیں
تاکہ جاسوسوں کے نظر سے چھپے رہے اور مشرکین رات بھر یہ اپنا مشورہ کرتے رہے, گھومتے رہے پوری رات, یہ کرنا ہے. یہی بات ان کی چلتی ہے. جب صبح ہوئی تو دیکھا گاڑی بھی سو سے اٹھے. آپ کے بارے میں پوچھا تو ان کا مجھے کچھ خبر نہیں ہے, تو وہ سمجھ گئے کہ آپ نکل گئے تھے. تو انہوں نے سواریاں دوڑائی چاروں طرف. جب میں کہا پانی ہوتا تھا, پانی کے چشمے ہوتے تھے اس زمانے میں, وہاں پر لوگ ٹھہرتے تھے, پانی وانی پیتے تھے اپنا. تو پانی کے جتنے چشمے تھے ان سب جگہ پر آدمی بھی تھے. یہاں اگر یہ آتے ہیں تو ان کو پکڑ لو, جو پکڑے گا ان کو انعام دیا جائے گا, بہت بڑا انعام دیا جائے گا. اور ایک جماعت ان کی بارش سوار پر ہی پہنچ گئی, جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے اوپر تک پہنچ گئے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آوازیں سن رہے تھے, ابو بکر ڈر رہے تھے تو بول گئے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ ان کا ڈر نہیں, اللہ ہمارے ساتھ ہے. ہمارا آپ نہ ڈرے, اللہ ہمارے ساتھ ہے. اور ان کے لیے دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر سکینہ اور سکون نازل فرمایا. اور وائل جو طریقہ اللہ نے آپ کو سکینہ نازل فرمایا. اور ایسے لشکر سے مدد کی ہے اللہ نے آپ کی کہ جس کو آپ دوستوں کم نہیں دکھ رہے تھے. اور اللہ نے کافروں کی بات نیچی کر دی اور اپنی بات اونچی کر دی. اور اللہ بڑی حکمت والا ہے اور بڑے درجے والا ہے.